बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 30 जुलाई 2024 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आए हैं सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद की जानब से फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी की बोली मुकम्मल होने पर मुबारकबाद। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने फुटबॉल वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी के लिए नामजदगी की फ़ाइल मुकम्मल करने पर सऊदी वज़ारत खेल को मुबारकबाद दी है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वास के मुताबिक वर्ल्ड कप की मेज़बानी की फ़ाइल फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में फीफा हुकाम को पेश की जाएगी। सऊदी वज़ीर खेल अब्दुल-अज़ीज़ बिन तुर्की बिन फैसल और सऊदी फुटबॉल फेडरेशन के सदर यासिर अल मुसाहल की सरबराही में एक वफद ये फ़ाइल जमा कराएगा। वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी की हमायत और दिलचस्पी लेने पर सऊदी वज़ीर खेल ने शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा किया है। सऊदी वज़ीर खेल ने कहा, इस नामजदगी की तकमील के साथ हम फुटबॉल की दुनिया के गैर मामूली टूर्नामेंट की मेज़बानी करने का इरादा रखते हैं। फीफा की तारीख में पहली बार एक ही मुल्क में 48 टीमें वर्ल्ड कप 2034 में हिस्सा लेंगी। सऊदी अरब की तरफ से वर्ल्ड कप की मेज़बानी की ख्वाहिश के इजहार के बाद दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाली 70 से ज़्यादा फुटबॉल फेडरेशन ने इस ख्वाहिश की भरपूर तायद की है। फीफा दिसंबर 2024 में जनरल असम्बली के इजलास के दौरान टूर्नामेंट की मेज़बानी करने वाले मुल्क का बाज़ाब्ता ऐलान करेगा। तीसरे मदीना मुनव्वरा किताब मेले का इफ्तिताह आज होगा। मदीना मुनव्वरा तीसरे किताब मेले का इफ्तिताह आज 30 जुलाई को हो रहा है। मेला 5 अगस्त तक जारी रहेगा। किताब मेले में उसका इनेकाद अदब अशात और तर्जुमा अथॉरिटी की जानब से किया जा रहा है। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक किताब मेले में अरब और दीगर मुल्कों के 300 अशाती इदारे शिरकत कर रहे हैं। मेले में 200 पवेलियन रखे गए हैं जहाँ शरीक इशाती इदारे अपनी शाया करदा किताबें शायकीन के लिए रखेंगे। मदीना मुनव्वरा किताब मेले में मुख्तलिफ सकाफती और फ़िक्री सरगर्मियाँ भी मुनक्कद की जाएंगी। नर्सिंग के शोबे में सऊदियों की तादाद में इजाफा। सऊदी अरब में नर्सिंग के शोबे में सऊदी मर्द और ख़वातीन की कारकुनों की तादाद में गैर मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया। गुज़श्ता साल 2023 तक सऊदी कारकुनों की तादाद 90,000 तक पहुँच गई थी। अखबार 24 के मुताबिक नर्सिंग के शोबे में साल 2016 में सऊदी कारकुनों की तादाद 40,000 थी, जिसमें 2017 से इजाफा हुआ। सऊदी कमीशन फॉर हेल्थ अथॉरिटी का कहना है कि सरकारी और प्राइवेट नर्सिंग कॉलेज की इस तादाद में इजाफे के खातिर असरात सामने आए हैं। और अथॉरिटी का मजीद कहना है कि सऊदी कमीशन फॉर हेल्थ स्पेशलिस्ट की जानिब से कॉलेज में सीटों की तादाद में इजाफा करते हुए उसे 20,000 तक पहुंचा दिया गया है, जो मजमूई तादाद का 50% है। ये एक तारीखी इजाफा है जिससे नर्सिंग के शोबे में मुकामी नौजवानों को मौके मैसर आए हैं। दूसरी जानब वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के सऊदीज़ेशन के प्रोग्राम के तहत सेहत के हवाले से मुख्तलिफ शोबों में सऊदी कारकुनों की तादाद में गैर मामूली इजाफा हुआ है। हेरोइन के गैर मुल्की स्मगलर की सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा, मकाम करमा रीजन में पीर को हेरोइन के गैर मुल्की स्मगलर को सज़ाए मौत दे दी गई। सऊदी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक पीर को वज़ारत दाखिला की जानब से जारी बयान में बताया गया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों ने पाकिस्तानी शहरी ज़ुबैर खान हज़रत जमाल को गिरफ्तार करके उसके कब्ज़े से हेरोइन बरामद की थी, जिसे वो मुमलकत स्मगल कर रहा था। वज़ारत दाखिला का कहना है कि मुल्ज़म को तमाम शवाहिद के साथ अदालत में पेश किया गया। अदालत ने शवाहिद और जुर्म का एतराफ़ करने पर सज़ाए मौत का हुक्म सुना दिया, जिसके बाद अपील कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसले को बरकरार रखा। बला आखिर पीर 29 जुलाई को मकाम करमा रीजन में सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। शाह सलमान मरकज़ के तहत सूडान में मुफ्त आई कैंप। शाह सलमान इमदादी और फलाही मरकज़ के तहत सूडान में अमराज़ चश्म में मुब्तला लोगों के लिए नूर प्रोग्राम के तहत मुफ्त क्लिनिक मुहिम जारी है। सऊदी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक नूर प्रोग्राम के तहत शुरू की जाने वाली इस मुहिम में पहले पाकिस्तान में शुरू की गई थी, जिसका मकसद बिनाई के अमराज में मुब्तला लोगों को मुफ्त तिबी सहूलतें फराहम करना है। मुफ्त आई क्लिनिक के तहत जारी नूर प्रोग्राम के तहत कायम सेंटर में 14 मरीजों का मोतिया का ऑपरेशन किया गया, जबकि 73 अफराद की लेज़र सर्जरी और 34 मरीजों के कर्निया का ऑपरेशन किया गया।
سعودی عرب میں پیر کو سب سے زیادہ گرمی کہاں پر رہی؟ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کے مطابق پیر کو سب سے زیادہ ٹیمپریچر الحسا میں 47 اور سب سے کم ٹیمپریچر 13 ڈگری سینٹی گریڈ السودہ میں رہا۔ آجا نیوز کے مطابق قومی مرکز کا کہنا ہے کہ دمام میں 46، حفر الباطن، صحرائے الدہنہ اور شرورہ میں 44، ریاض، مکہ مکرمہ، بریدہ اور رفح میں 42، جبکہ مدینہ منورہ میں 41 سینٹی گریڈ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ موسمیاتی مرکز کا کہنا ہے کہ المجمع اور العلا میں 41، جدہ اور ارعر میں 40، حائل، تبوک، بیشہ اور القریات میں 39 سینٹی گریڈ، ابہا، الباحہ میں 17 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر رہا ہے۔ قومی مرکز نے بتایا کہ ریاض ریجن کے السلیل اور وادی التواصل میں ہلکی بارش رہی، جس کا سلسلہ رات 11 بجے تک رہا۔ ایسی جگہوں کے قریب گاڑی کا ہارن استعمال نہ کریں جہاں خاموشی کی ضرورت ہو۔ جنرل اتھارٹی آف روڈز نے گاڑی چلانے والوں سے کہا کہ وہ کچھ جگہوں کے قریب گاڑی چلاتے وقت پرسکون رہیں اور ہارن کا استعمال نہ کریں۔ انہوں نے ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے بتایا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ گاڑی کا ہارن استعمال نہ کریں، آپ ایسی جگہوں کے قریب ہوں جہاں سکون کی ضرورت ہے۔ انہوں نے ایک انفوگرافک بھی شائع کیا اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جس کا عنوان تھا کہ ہارن استعمال کرنا منع ہے۔ اس علاقے میں گاڑی کا ہارن مت استعمال کریں، کیونکہ آپ جیسے کہ ہاسپٹل ہوں، سکولز ہوں، جب ایسی جگہوں کے قریب ہوں تو وہاں پر ہارنز کا زیادہ استعمال نہ کیا جائے۔ دوسری طرف فٹ پاتھ پر گاڑیوں کی غلط پارکنگ پیدل چلنے والوں کے حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ سعودی ٹریفک نے خبردار کیا ہے کہ غلط پارکنگ دوسروں کے حقوق کی خلاف ورزی تصور کی جاتی ہے۔ انہوں نے محکمہ ٹریفک نے زور دیا ہے کہ وہ پیدل چلنے والوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے وہ فٹ پاتھ ان کو رکاوٹوں سے پاک رکھیں۔ ٹریفک نے پہلے متنبہ کیا تھا کہ پارکنگ گاڑیوں کے لیے مخصوص جگہوں کے علاوہ دیگر جگہوں پر نہ پارک کی جائے، اس سے ٹریفک رش ہوتا ہے، لوگوں کا وقت ضائع ہوتا ہے۔ غلط پارکنگ دوسروں اور اس کے علاوہ پریشانی میں ڈالتی ہے اور ٹریفک میں خلل ڈالتی ہے، جو کہ ٹریفک کے ضوابط کی خلاف ورزی ہے۔ کنگ فہد کازوے کارپوریشن کو 4 سٹار سیفٹی ریٹنگ مل گئی۔ کنگ فہد کازوے پبلک کارپوریشن نے بین الاقوامی روڈ اسسمنٹ پروگرام کے اسٹینڈرڈ کے مطابق 4 سٹار وہ سرٹیفکیٹ حاصل کیا ہے۔ کارپوریشن نے وضاحت کی ہے کہ وہ مجاز حکام کے ساتھ تعاون اور تال میل میں ٹریفک سیفٹی کی سطح کو بلند کرنا چاہتا ہے، اور ان کوشش کے نتیجے میں 2023 میں سنگین حادثات کی شرح میں 52% وہ کمی واقع ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ 2024 میں بھی اس میں کمی دیکھی گئی ہے۔ کنگ فہد کازوے ہے دنیا کا تیسرا مصروف ترین لینڈ بارڈر کراسنگ ہے۔ اس سال جون میں مسافر لاؤنج پروجیکٹ کا بھی آغاز کیا گیا تھا، جس میں گاڑیوں کی گنجائش میں تخمینے میں 50% کا اضافہ کیا گیا تھا، جس میں فی گھنٹہ گاڑیاں ہیں وہ ایک سائٹ پر 2500 تک پہنچ گئی ہیں۔ جب آپ گرمی کی تھکن یا ہیٹ سٹروک کی علامات دیکھیں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ پبلک ہیلتھ اتھارٹی نے ان احتیاطی تدابیر کی وضاحت کی ہے جن پر عمل کیا جا سکتا ہے ہنگامی حالات میں جب گرمی کی تھکن یا ہیٹ سٹروک کی علامات نظر آئیں۔ ٹویٹر پلیٹ فارم پر انہوں نے زیادہ درجہ حرارت سے متعلق صحت کے مسائل کے لیے ہنگامی طریقہ کار کے بارے میں ایک انفوگرافک شائع کیا۔ انہوں نے کہا جب آپ کو گرمی کے دباؤ کی علامات نظر آئیں، جس میں زیادہ پسینہ آنا، کمزوری محسوس کرنا، چکر آنا، متلی، سر درد، تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو ٹھنڈی جگہ پر چلے جائیں، ٹھنڈے مشروبات پئیں اور ٹھنڈا اور گیلا کپڑا رکھیں۔ جب آپ کو ہیٹ سٹروک کی علامات نظر آئیں، جس میں جسم کا درجہ حرارت بڑھنا، الجھن اور ذہنی حالت میں تبدیلی، گرم اور خشک جلد یا بہت زیادہ پسینے آنا، دورہ پڑنا اور بے ہوش ہو جانا، اور ایسے کیا کرنا چاہیے؟ ایسے میں اپنے لباس ہے، بغل ہے، رانے ہیں، گردن اور کمر پر وہ گرم اور گیلے کپڑا ہے ٹھنڈا، اس کو لگایا جائے۔ اس کے علاوہ بتایا گیا ہے جسم کے وہ حصے جو دھوپ کے لیے زیادہ حساس ہوتے ہیں ہوشیار رہیں۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے انسانی جسم کے حساس ترین حصوں کے بارے میں جس میں دھوپ میں چلتے ہیں اس کی وضاحت کر دی ہے۔ ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے ایک مزید انفوگرافک میں لکھا کہ اس میں جلد کی تہوں کے علاوہ چہرہ، آنکھیں، ہاتھ اور پاؤں، سینے اور کمر اور جنسی اعضاء شامل ہیں۔ سعودی عرب میں پیر کو سونے کے ریٹ میں معمولی کمی۔ سعودی عرب میں پیر 29 جولائی 2024 کو سونے کے ریٹ میں معمولی کمی ریکارڈ کی گئی۔ اریوم آن لائن کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونے کے ریٹ 286 ریال 24 حلالہ رہے، جبکہ ایک دن پہلے اس کی قیمت 287 ریال 95 حلالہ تھی۔ 22 کیرٹ 1 گرام کے ریٹ 262 ریال 39 حلالہ رہے ہیں، اور اسی طرح سعودی عرب میں 18 کیرٹ 1 گرام سونا 214 ریال اور 68 حلالہ میں دستیاب رہا ہے۔
ہم بات کر لیتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں، فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 49 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے اور 35 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 73 روپے اور 40 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے اور 71 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے اور 35 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 38 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 8 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 89 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 86 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 99 پیسے، منی گرام 21 روپے 88 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 90 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔